चिंगड़ी की दो पंचायत, चिंगड़ी वन और चिंगड़ी एक ही पंचायत है, आधी पंचायत में है लिखा है ना ये देखो ना, ये हमने पहले भी आप ये पहले भी आपके पास आई है पूरा दिन आपको लगे जाने में सर जी, ये है ना हमारी एप्लीकेशन गई थी हमारे डी साहब के पास, वहाँ से हमने मार दिया ए साहब के पास, तो ये स्टाफ कर दो बिलिंग ना हो, चलो जब तक आपकी रजिस्ट्रेशन होती है तो आप ये लोग बेचारे सारे खुद को कितने बिल है सब चीज़ में परेशान है, आज भी दी थी उसके बावजूद अब भी हो जाएगा, अब आगे लाइट चलनी भी चाहिए, ये नहीं कि टोटली پہلے بھی آئے یہ پرانی اپلیکیشن آپ خود جیب میں ڈال کے گھر لے گئے مجھے تو ابھی آپ دے رہے ہو جی آئی ایم محمد اعظم، ہمارا یہ ہے کہ 2016 سے لے کر آج 2019 ہو گیا، یعنی 3 سال 3 ماہ ہو چکے ہیں، تو ہماری جو چکھڑی بند کی لائٹ ہے وہ آل اوور بند ہے، اس میں بات یہ ہے کہ ہمارے بل جو ہیں وہ کنٹینیو چل رہے ہیں، ہر منتھ کے ہمارے پاس پہنچ رہے ہیں، اس میں بات یہ ہے کہ لائٹ آلریڈی ہماری بند ہے لیکن بل ہمارے پہنچ رہے ہیں، میں وجہ پوچھنا چاہتا ہوں یہ کس وجہ سے ہمارے بل جو ہیں آ رہے ہیں، ہمارے غریب لوگ ہیں یہ بیچارے، پنجاب میں جا کر ہماچل میں جا کر مزدوری کرتے ہیں اور اپنے بچوں کا جو ہے کیا کرتے ہیں پیٹ پالتے ہیں، لائٹ ہماری 2016 سے بند ہے، اپلیکیشن بھی 2016 میں دی تھی تو اس کے بعد اس پہ کوئی کاروائی نہیں کی گئی اور آج تک ہماری لائٹ بند ہے، اس کے بعد کنٹینیو ہمارے بل آ رہے ہیں، آج مجھے یہ دھیان دلوایا گیا کہ ہمارے ساتھ کوئی ممبران حضرات بھی تھے وہاں کے، مان لو وارڈ نمبر 3 کا ممبر تھا ہمارے پاس اور اس کے ساتھ وارڈ نمبر 9 کے بھی تھے، عوام میں سے بھی 4 آدمی تھے، میں بھی وہیں کا رہنے والا ہوں اور میں یہ بتاتا ہوں آج ای صاحب کے پاس جب ہم پہنچے انہوں نے کہا 2016 سے آپ کی جو لائٹ بند ہے اس کی میں پوری ویریفیکیشن کر کے آپ کا میں ساتھ دوں گا، اس کے بعد آج انہوں نے یہ دھیان دیا اس کے بعد کے جو بل آئیں گے وہ 0 آئیں گے کہ جتنا بل آج تک بنا ہوا ہے یہ پیسے نہیں، آج کے بعد یہ سٹاپ ہو گئے ہیں، اس سے آگے جو پیسے آئیں گے تو وہ 0 ہوں گے، اسے جتنا آج کا ہے یہ ادھر بند ہو گیا، اب آگے اس کے لیے کچھ نہیں ہوگا، جو یہ لوگ آئے تھے میرے پاس چکھڑی پنچایت سے تو ان کے 2 مسئلے تھے، ایک تو یہ کہتے ہیں کہ 2016 سے ہماری بجلی بند ہے لیکن بل چل رہا ہے، تو اس کے لیے میں نے اس ایشو کو ریڈریس کرنے کے لیے ان کو یہ یقین دلایا کہ فی الحال میں ابھی سے ان کا بل بند کر دوں گا، لیکن جو 2016 سے لے کر آج تک ان کا بل آیا ہے اس کے لیے مجھے ان کی پہلے رپورٹنگ کروانی پڑے گی اپنے جے ای سے، جو میرے جگہ پر پہلے اے ڈبلیو صاحبان تھے ان سے، اور جب وہ اس کو سرٹیفائی کر دیں گے کہ واقعہ ہی ان کی بجلی 2016 سے بند تھی، تو پھر ہمارے ایگزیکٹو انجینئر ہیں، ایگزیکٹو انجینئر آئی ٹی آڈیٹ اینڈ بزنس ڈویژن جموں، ان کے پاس میں ان کا مسئلہ بھیجوں گا اور پھر ان کا 2016 سے 2019 تک کا جو کرایہ ہے وہ بھی معاف ہو سکتا ہے، سر جو پچھلا کرایہ ان کا آیا ہوا ہے تو وہ کیا معاف ہو پائے گا اس حوالے سے؟ وہ میں نے یہ بتایا کہ پہلے میں نے اس کی پتہ کرنا ہے کہ کیا سچائی ہے اس میں کہ نہیں ہے، وہ سچائی میرے فیلڈ کے آفیسران ہیں وہی بتائیں گے کہ بھائی پہلے ان کی بجلی اگر 2016 سے ابھی تک بند تھی کیوں ریسٹور نہیں ہو پائی، اس کے کیا وجوہات تھے؟ سر آپ کا کب تک اس کو اس مسئلے پہ بات کریں؟ جو ان کا ابھی سے کرایہ بند کرنا ہے وہ میں اسی مہینے سے کروا دوں گا، لیکن جو پچھلا کرایہ ہے اس کی پہلے پوری رپورٹنگ ہوگی اور ان کے فیور میں ہوگی، پھر جموں مسئلہ جائے گا اور ادھر سے ریکمینڈیشن آئے گی۔